कई बार काबा टूटा, हिजर अस्वद लूट कर ले जाया गया, फिर कई दहाइयों बाद वापस आया, इस पर चांदी का खौल चढ़ाया गया। क्या हमारे पास रसूल अल्लाह के दौर वाला असली हिजर अस्वद है भी है या नहीं? इस सवाल का जवाब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। दुनिया बड़ी बावरी पत्थर पूजे, घर की चक्की कोई ना पूजे, जिसका पीसा खाए। कई बार हम सोचते हैं कि पत्थर पूजना तो बड़ी बुरी बात है, बुतों को पूजना तो बड़ी बुरी बात है, मगर हिजर अस्वद भी तो एक पत्थर ही है। हिजर अस्वद बेसिकली है क्या है? तो हिजर अस्वद असल में एक मीटराइट है लोगों के ख्याल के मुताबिक, यानी एक स्पेस से गिरा हुआ पत्थर है। और पुराने अरब में और मिडल ईस्ट में इन पत्थरों को पूजने की जो है वो एक रवायत थी, और इनके लिए बुत कदे या इनके लिए काबे बनाए जाते थे, जिन्हें यूनानी और लातीनी जुबान में बैटलस कहा जाता था और अरबी में इनको काबा कहा जाता था। और हर ऐसे काबे में इस तरह का एक पत्थर रखा जाता था जो कि आसमान से गिरा था, क्योंकि निबती और दूसरे ऐसे कुछ मज़हब थे जो कि सितारों की चाल को और आसमान को बड़ी अहमियत देते थे, और वहाँ से जो चीज़ नीचे गिरती थी उसे वो पूजने लगते थे। काबा के बारे में या फिर हिजर अस्वद के बारे में भी अगर हम बात करें तो हिजर अस्वद को जन्नत से लाया हुआ एक पत्थर कहा जाता है, जो कि जिब्राइल ने हज़रत इब्राहीम को दिया था। और इस पत्थर को फिर कहाँ लगा दिया गया? काबा में लगाया गया, और काबा के उसके बाद काबा का तवाफ शुरू हो गया। इस्लामी तारीख के मुताबिक, हदीसों के मुताबिक अरब में टोटल 22 काबे थे। मक्के के काबा के अलावा भी अरब में तकरीबन 22 काबे थे, मगर अगर देखा जाए तो बैटलस की अगर देखा जाए या बैत-एल की अगर देखी जाए जगह, तो वो कई और जगहों पे भी थे। जैसे कि एक बैत-एल जगह का नाम रखा जहाँ पे याकूब या इसराइल ने आसमान से सीढ़ी लगी देखी, और वहाँ पे उसने देखा कि जी फरिश्ते उतर रहे हैं और ऊपर जा रहे हैं। तो उसने उसी जगह एक पत्थर रखा, उस पर तेल डाला, उसे मसा किया और वहाँ पे कुर्बानी की। और बाद में कहते हैं बनी इसराइल की तारीख के मुताबिक कि वहीं पे हैकल सुलेमानी बनाई गई, जो जगह बैत-एल जिसको याकूब ने नाम दिया था। तो बैत-एल इनकी जो है वो रवायात जाके मिलती हैं पुराने अरब पेगन या काफराना या मिडल ईस्ट के काफराना मज़हबों के साथ। अब इसके अलावा बैत-एल की एक और भी बड़ी मज़े की तारीख है कि एक हीलियोगाबलस जो है एक रोमी शहनशाह या एम्परर था, जिसने अलगाबलियम, वो हुबल, अब अलगाबलस जो है बेसिकली वो हुबल का नाम है, और काबा भी कहते हैं कि हुबल का ही मंदिर था। सबसे बड़ा बुत जो था वहाँ पे वो काबा के अंदर हुबल का था, और हुबल जो देवता था वो चीफ गॉड था कुरैश का। दुशहरा हाबलू जिसको कहा जाता है, दुशहरा और हाबलू इसका पूरा नाम है। इस्लामी तारीख में दुशहरा भी नाम आया है, हाबलू भी नाम है, हुबल भी नाम आया। तो ये लातीनी में इसका नाम अलगाबलिस बन गया। और हीलियो अलगाबलस जो एक रोमी हुक्मरान था, शहनशाह, उसने क्या किया? उसने अलगाबलियम के नाम से एक मंदिर बनाया रोम के अंदर, और उसके अंदर भी उसने एक हिजर अस्वद रखा, एक ब्लैक स्टोन रखा। और वो जो हिजर अस्वद था उसकी वजह से आखिरकार वो मारा भी गया, क्योंकि उसने जो रोमी मज़हब था उसको तोड़ के और जो अलगाबलस या हुबल था उसको उससे भी ऊपर बना दिया। तो इसलिए ये प्रॉब्लम बनी। मगर जो मेन क्वेश्चन है आज का कि क्या हमारे पास असली हिजर अस्वद है भी है या नहीं है? क्योंकि 930 ईस्वी में करामती जो थे वो आए थे मक्का में। करामती जो थे इससे पहले वो हाजियों के काफिले रूटते रहते थे, बहुत खूनख्वारी उन्होंने की हुई थी हिजाज के अंदर। ये बहरीन के इलाके के बेसिकली थे करामती। तो अबू ताहिर उनका एक लीडर था। अबू ताहिर ने क्या किया? मक्के पे हमला किया। तो मक्के की सीज उसने कर ली और मक्का पूरा उसने घेर लिया। ऐसा हुआ कि उसने मक्के के लोगों से सुलह कर ली, और उसने सुलह करने के बाद क्या किया? मक्के के लोगों ने उसे अंदर आने दिया। जब लोग अंदर आ गए तो आके उसने सब तोड़ फाड़, औरतों के रेप, मक्के के हाजियों को कत्ल, सबको
قتل کر دیا اور ہجر اسود کو اس نے کعبے سے اکھاڑ لیا. کعبہ اس نے منہدم کر دیا. یہ 930 عیسوی کی بات ہے. اور کعبہ اس نے منہدم کر دیا. ہجر اسود وہاں سے نکل گیا اور ہجر اسود لے کے وہ واپس بحرین چلا گیا. اور ایک کتاب ہے فارسی کی سیاست نامہ جو کہ ان واقعات کے تقریباً 100 سال بعد لکھی گئی تھی. اس کے اندر یہ لکھا گیا کہ اس نے جا کے کعبے سے نکلا ہوا ہجر اسود اپنی لیٹرین میں لگا دیا اور اس پہ پاؤں رکھ کے وہ پخانہ کیا کرتا تھا، نعوذ باللہ. ٹھیک ہے جی. تو اس کے بعد کیا ہوا کہ پھر 22 سال بعد عباسیوں نے جو ہے اس کو پیسے دیے اور ان پیسوں کے بدلے میں ہجر اسود کو کیا کیا گیا، کوفے کی جو جامع مسجد ہے اس میں ایک تھیلے میں کالے میں بند کر کے ہجر اسود کو پھینک دیا گیا. اور ہجر اسود کے کئی ٹکڑے ہو چکے تھے کیونکہ جب پہلے اس نے کعبہ پہ سنگ باری کی تھی تو اس وقت یعنی منجنیق لگا کے کعبے کے اوپر پتھر برسائے تھے. جب اس نے اس وقت جو سنگ باری اس نے کی تھی اس کی وجہ سے ہجر اسود بھی اصل میں کئی پیسز میں ٹوٹ گیا تھا. تو ہجر اسود پھر واپس لایا گیا، واپس کوفے کی مسجد میں جو پھینکا گیا تھا جامع مسجد میں، وہاں سے پھر واپس لایا گیا، لا کے پھر اس کے اوپر ایک چاندی کا خول چڑھایا گیا اور اس کے بعد اسے کعبے میں لگایا گیا دوبارہ سے. 22 سال تک کوئی ہجر اسود نہیں تھا مکہ میں کعبہ کے اندر لگا ہوا، اور حج ایک حساب کا موقوف ہی رہا اس وقت کے اندر. تو اب ایک بات ہے سوچنے والی کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ ابو طاہر جو ہجر اسود لے کے گیا تھا وہی پتھر اس نے واپس لا کے دیا تھا؟ ایسا بھی تو ہو سکتا ہے کہ پتھر ہی بدل گیا ہو. تو کوشچن ہے بہت بڑا کہ ہمارے پاس آج جو ہجر اسود کعبہ میں لگا ہے وہ اصلی ہجر اسود ہے بھی یا نہیں. تو کوشچن تو بہت بڑا ہے کہ کوئی گارنٹی نہیں ہے اس بات کی کہ 22 سال وہ لے کے چلا گیا اور پھر وہ واپس لے کے آیا. اسلامی تاریخ میں ابو طاہر کو اور کرامتیوں کو اسماعیلی فرقہ بتایا جاتا ہے، مگر اصل میں اگر غور سے دیکھا جائے تو وہ مزدق کے ماننے والے لوگ تھے. انہوں نے خود بھی لکھا یہاں پہ، وہ ایسے لوگ تھے جو اسلام سے سخت نفرت کرتے. کیا اصلی ہجر اسود ہے بھی ہے یا نہیں؟ تو یہ سوال آپ خود سے پوچھئے گا. میں نے آپ کے دماغ میں صرف یہ ایک سوال ڈالنا تھا. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ کعبہ کئی بار پہلے تباہ ہو چکا ہے. وہ سورہ فیل والی بات ایک ہی بار ہوئی. انجینئر صاحب کئی بار یہ باتیں کرتے رہتے ہیں کہ سورہ فیل والا معجزہ ایک ہی بار ہوا. بھائی جتنی بار کعبہ ٹوٹا، اللہ کا اگر گھر ہے، اتنا ہی ریورڈ اگر گھر ہے، تو پھر آپ یہ سمجھیں گے اللہ کو اس کی کوئی تو فکر ہونی چاہیے نا. ہجر اسود ہی نکال کے لے گئے اور کئی عرصہ ادھر ادھر پڑا رہا. اور ویسے بھی یاد رکھیے کہ یہ جو ہجر اسود والی روایت ہے یہ کافرانہ روایت ہے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ بیت الس ایسی جگہ ہوتی تھی جہاں پہ آسمان سے گرے ہوئے میٹرائٹس کی پوجا کی جاتی تھی پرانے عرب اور مڈل ایسٹ کے مذہب کے اندر. تو اب آپ یہ دیکھیں، ویسے بھی اس کا ابراہیمی روایات سے حج کا اور ہجر اسود کا اور کعبے کا کوئی تعلق نہیں ہے ابراہیمی مذہب کی روایات کے ساتھ. ہیکل ایک چیز تھی، مگر ہیکل میں بھی کوئی اس طرح کا پتھر نہیں رکھا جاتا. ہاں پتھر انہوں نے بھی رکھی تھی، پتھر کی 2 سلیں جن پہ احکام عشرہ یا 10 کمانڈمنٹس لکھے ہوئے تھے وہ انہوں نے رکھے ہوئے تھے، اور ہیکل سلیمانی انہی کے گرد بنائی گئی تھی. مگر وہاں پہ بھی پھر ظاہری بات ہے وہاں پہ بھی پتھر پوجنے کی بات آ ہی جاتی. وہ بھی پوری دنیا سے نماز اسی کی طرف پڑھتے ہیں، یروشلم کی طرف. تو یہ باتیں تو ہیں ضروری، مگر اصل میں اگر دیکھا جائے وہ بیٹلس نہیں بنتا. وہ اس طرح کا میٹرائٹ والے پتھر کو پوجنے کی بات وہاں پہ نہیں ہو رہی تھی. ہاں کہنے کو آپ وہ بھی کہہ سکتے ہیں، اور ظاہری بات ہے کہ وہ بھی کون سا کوئی ہم اس کو بھی کوئی یہودیت کو بھی کوئی سچا مذہب مان رہے ہیں، مسیحیت کو. مگر یہ لائن تھوڑی ڈیفرنٹ ہے کیونکہ یہاں پہ عرب پیگنزم کے وہ رولز اور رائٹس کو، ریچولز کو ریٹین کیا گیا ہے جو کہ دوسرے ابراہیمی مذاہب میں یا سیمیٹک ریلیجنز میں نہیں ملتی. تو امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہوگا. جانے سے پہلے لائک کر دیجئے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی نہیں لگی تب بھی مجھے کامنٹس میں بتائیں، اگر اچھی لگی ہے تب بھی بتائیں. آپ لوگ پیٹریون پہ سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کی سپورٹ بہت ہی امپورٹنٹ ہے اس چینل کے لیے. پیٹریون کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. میں آپ سے پھر ملوں گا کسی اور ویڈیو میں. آداب.